बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम ख़वातीन व हज़रात और मेरे अजीज़ तलबा तलबात। हम अपनी एकेडमी में बड़े बड़े स्कॉलर्स बुलाते हैं, माशाल्लाह बड़े बड़े प्रोफेसर आते हैं, फ़ौजी ऑफिसर्स आते हैं, बच्चों की ग्रूमिंग करते हैं, तरबियत करते हैं अखलाकी हवाले से, ताकि हमारे जो बच्चे हैं अखलाकी नशोमा हासिल करें और मुल्क में एक अच्छे इंसान साबित हों, अच्छे शहरी इस माशरे के साबित हों। तो इस हवाले से आज मैं अपने दोस्त हैं इनवाइट किए, मैंने अपने दोस्त हैं प्रोफेसर साहब हैं जो वापडा कैड तरबेला में HOD हेड ऑफ डिपार्टमेंट इस्लामिक स्टडी थे। जब मैं आर्मी से पहले वापडा में था तो उस वक्त हम कुलीग थे। मैं अपने डिपार्टमेंट का HOD था और सर अपने डिपार्टमेंट के HOD थे, यानी कि सब जानते हैं खान हसन साहब का मैं जिक्र कर रहा हूँ। तो खान हसन साहब मेरे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया सर। जज़ाकल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी कैसी तबीयत है सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत है। अच्छा सर, एक क्वेश्चन मैंने पूछना है मुख्तसर साहब जी कि इसके बाद हम देखेंगे एक महफिल भी देखेंगे, हमारे स्टूडेंट इस महफिल में गए हैं और एक बुजुर्ग हस्ती भी हैं माशाल्लाह, बड़ी अच्छा कलाम पढ़ा है, अच्छी बातें की हैं मुख्तलिफ लोगों ने मजहबी हवाले से बड़े रूहानी लोग थे, ताकि बच्चे अच्छी तरबियत अखलाकी तरबियत हासिल करें। तो ये बताइए कि कामयाब तालिब इल्म की क्या खूबियाँ हैं सर? कामयाब तालिब इल्म में 7 खूबियों का होना इंतहाई ज़रूरी है। तो सबसे पहले और बड़ी खूबी ये है कि वो नमाज फ़जर बाजुमात अदा करे, और दूसरी खूबी उसकी ये है कि उस्ताद की दिल से कदर करे, चाहे उस्ताद कितना ही बुरा और नालायक हो। तीसरे नंबर पर उस इदारे की कदर करे और उसकी बुराई और खामी बयान न करे जिस इदारे से या जिस जगह ये पढ़ रहा है। और तीसरे नंबर पर चौथे नंबर पर सीखने में शर्म महसूस न करे, चाहे तमाम लोग जो है उस तालिब इल्म का मजाक उड़ाएं और उस पर हंसें। और पांचवी बात यह है कि जो बुक उसके सामने है या जो नोट्स उसके सामने हैं तो उसमें नंबर लगाएं, यानी जो बातें उसको अच्छी लगती है या जो समझ आती है 1 2 3 लगाएं उसके, और नीचे एक थोड़ी सी लाइन खींचे एक, फिर दूसरी लाइन उसको नीचे कहीं पसंद आ गई किसी और पैराग्राफ में तो उधर लाइन खींचे, और क्लास में अगली सीट पर बैठे, जो फ्रंट लाइन है वहाँ पे बैठे, तो इसका भी बहुत अच्छा असर होता है। और अपनी ज़िंदगी का टाइम टेबल बनाए सुबह से लेकर सोने के वक्त तक, तो इसमें खेल कूद के लिए भी वक्त हो, इसमें जो है घर वालों की खिदमत के लिए यानी बाहर से दुकान से सौदा सलफ वगैरह लाने का भी वक्त हो। फिर घर वालों को बता दें कि ये वक्त मेरा खेलने का है, ये आप लोगों की खिदमत का है, आपका सौदा मैं ला कर दूंगा। और साथ अल्लाह से मुसलसल मांगे कि इन 7 बातों पर अमल करना आसान हो जाए। दुआ में बड़ा असर होता है माशाल्लाह, अच्छी बातें आपने की हैं। तो अभी हम देखेंगे आज की महफिल में कैसे अच्छे उलमा इकराम ने अपने ख़िलात का इज़हार किया। हमारे स्टूडेंट यहाँ मौजूद थे महफिल में, और इंशाल्लाह कल आपका लेक्चर भी होगा सर। तो आपने लेक्चर एकेडमी के बच्चों को जाना है, एकेडमी के बाकी स्टूडेंट भी आ सकते हैं, पिंडी के जितने बच्चे हैं मोस्ट वेलकम, फ्री ऑफ कास्ट आप लेक्चर सर का अटेंड कर सकते हैं, कोई इसमें रुकावट नहीं है। 11 बजे सर का लेक्चर होगा कल टुमारो इंशाल्लाह ताला। तो ज़रूर आप लोग आएँ हमारे पास और सर का लेक्चर अटेंड करें, सर से सीखें, और बहुत कुछ आपको इंशाल्लाह यहाँ सीखने को मिलेगा। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। की तरह कोई ठिकाना ही नहीं, बरगे आवारा की तरह कोई ठिकाना ही नहीं, कोई घर मेरा नहीं और कहीं जाना ही नहीं, कोई घर मेरा नहीं कहीं जाना ही नहीं, दर बदर उड़ता फिरता हूँ हवा के दोष पर, दर बदर उड़ता फिरता हूँ हवा के दोष पर, असल से टूटा हुआ बेवकत कोई ताना बाना क्या मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह की जो बात ये उस पर थोड़ा सा। और कहते हैं कि मेरे तसव्वुरात में वो आया कुछ इस तरह, मेरे तसव्वुरात में आया वो कुछ इस तरह, बारिश में रंग बूक की नहाता चला गया। मेरे तसव्वुरात में वो आया कुछ इस तरह, बारिश में रंग बूक की नहाता चला गया, पहलू मेरे आज बसा है वो इस तरह, होशो हवास पर वो छाता चला गया। और रात हिजर की और दराजी शब न पूछ, रात हिजर की और दराजी शब न पूछ,
عمر دراز اس میں کھپاتا چلا گیا، عمر دراز اس میں کھپاتا چلا گیا، دستے جنوں میں اب کوئی ہمسا کہیں کہاں، دستے جنوں میں اب کوئی ہمسا کہیں کہاں، خود اپنی خاک میں تو اڑاتا چلا گیا، اور پاؤں کے چھالے پھوٹ پڑے زخم مسکرا اٹھے، پاؤں کے چھالے پھوٹ پڑے زخم مسکرا اٹھے، آبلا پائی کا مزہ آتا چلا گیا، اور دل سوزیاں جگر کا لہو بے اعتنائیاں، دل سوزیاں جگر کا لہو بے اعتنائیاں، ہر ایک قدم پہ داد میں پاتا چلا گیا، اور سنتا رہا ہے زاہد اپنوں کی غیروں کی بولیاں، سنتا رہا ہے زاہد اپنوں کی غیروں کی بولیاں، اپنوں کی غیروں کی بولیاں، دل اپنا یار یوں بھی بہلاتا چلا کہ میری باتوں کو ہواؤں میں اڑانے والے، اس کا پس منظر تھوڑا سا بتا دو۔ اس وقت ممبروں سے کوئی ایسی آواز نہیں اٹھ رہی جو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ یہود و نصارہ کو اپنا دشمن سمجھنا، قرآن بھی یہ کہہ رہا ہے کہ دشمن سمجھنا۔ نبی کریم نے فرمایا کہ اہل یہود کو جزیرۃ العرب سے نکال دو، یہ بخاری کی روایت ہے، ہم نے انہیں دوست بنا دیا، اور جو بات میں کہہ رہا ہوں وہ کوئی نہیں سن رہا۔ میرے یوٹیوب پر میرا خیال ہے وہ 10 فٹ جو ہے نا وہ ہے، وہ کیا کہتے ہیں، وہ بھی میرے اپنے مرید ہیں، یار میں پیدا ہی نہیں ہوں ہواؤں میں اڑانے، مجھ کو ہنس ہنس کے زخم لگانے، ہر گھڑی طنز کے تیر چلانے والا، تجھ میں ہر رنگ ہے رنگ زمانے والے، تجھ میں ہر رنگ ہے رنگ زمانے والے، اور چوٹ پر چوٹ میرے دل کو لگائی تو نے، چوٹ پر چوٹ میرے دل کو لگائی تو نے، تیرے انداز وہی یار زمانے والے، اور چیر کر رکھ دیا لہجے کے نشتر سے مجھے، چیر کر رکھ دیا لہجے کے نشتر سے مجھے، کیونکہ زبان کی جو کاٹ ہے نا اور لہجوں کی کاٹ بڑی سب چیر کر رکھ دیا لہجے کے نشتر سے مجھے، میرے ہر زخم کو ناسور بنانے والے، میرے ہر زخم کو ناسور بنانے والے، لوگ سمجھے کہ ظاہر سے ہے اسے پیار بہت، لوگ سمجھے کہ ظاہر سے ہے اسے پیار بہت، اور یہ ہائبرڈ غذائیں کھا کے برگر کھا کے آپ کو پتہ ہے کہ یہ ٹھنڈی مرغی کون سی ہوتی ہے؟ سب پتہ ہے؟ سر آپ کو پتہ ہے کیا سر؟ ٹھنڈی مرغی، ٹھنڈی مرغی ہاں، جو فریج میں رکھ دی جائے وہ ٹھنڈی ہو جاتی ہے، فریز نہیں جناب، جو مری ہوئی ہوتی ہے اسے ٹھنڈی مرغی کہتے ہیں۔ میں اس کی تحقیق میں پولٹری فارم تک گیا ہوں، وہاں سے جہاں سے نکلتی ہے وہاں تک گیا ہوں۔ ٹھنڈی مرغی اور گرم مرغی، آپ صبح چلے جائیں ادھر بنی پر یا کہیں وہاں مرغیاں اترتی ہیں، اس میں سے جو مردہ ہے وہ سائڈ میں کرتے جاتے ہیں، وہ پھر کہاں جاتی ہے۔ اور ایک بات قربانی کے حوالے سے عرض کروں، کسائی آتا ہے قربانی کرتا ہے، گوشت بناتا ہے، بکرے کی سری بھی ہم پھینک دیتے ہیں، گائے کی سری بھی ہم پھینک دیتے ہیں، کیوں جی؟ مجھے اس کا فرق بتائیں، کیوں؟ کیا وہ حرام گوشت ہے؟ ایسی سری لینے جائیں تو 500 700 800 روپے کی ملتی ہے جی۔ یہ جو آپ مغز کھاتے ہو نا، ویسے میری عادت نہیں ہے مغز کھانے کی، سچی بات، میں مغز کھاتا ہی نہیں میرے ساتھ گلا تھوڑی چٹکیاں بھی ہونی چاہیے نا، ایڈی سنجیدہ گفتگو بھی نہیں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے جی؟ جیسے کہ قبلہ نے فرمایا سی، بات یہ ہے کہ میں مغز نہیں کھاتا، لیکن جو گائے کا مغز ہے یا بیل کا مغز ہے یا بھینس کا مغز ہے جو اس کا یہ کسائی حلال کرتے ہیں دکانوں پر، وہ مغز کہاں جاتا ہے؟ وہ مغز
اسلام آباد کے ہوٹلوں میں جہاں مغز اسپیشلسٹ چھوٹا مغز کر کے بیچتے ہیں یا اس کو چھوٹا چھوٹا کر دیتے ہیں. اب آپ کو کہاں سے پتہ لگے کہ یہ مغز جو ہے جو میرے آگے بھنا ہوا پڑا ہے یہ چھوٹا ہے یا بڑا ہے؟ میری ریکویسٹ یہ ہے کہ آئندہ کسائی کو 1000 روپیہ زیادہ دے دیں. اسے کہا یہ سری بھی تو نے کاٹنی اور اس میں ملا، ٹھیک ہے نا. اور کسائی پٹ لیا کریں. یہ پھرنے والے ہمیں یہ بھی نہیں پتا یہ کسائی ہے یا عیسائی ہے. جی اگر جناب عیسائی ذبیحہ کرے جائے اور یہ جو میکڈونلڈ کھا رہے ہیں آپ اس میں جو مرغی ہے یہ حرام کی مرغی کھا رہے ہیں. اور مزے کی بات پروڈکٹس پر لکھا ہوتا ہے حلال اور بکرے اور گائے کی فوٹو بھی بنی ہوئی. صرف مجھے ایک جواب دے. یہ انہوں نے لکھ دیا حلال، بالکل جانور حلال ہے، مرغی حلال ہے، بکرا حلال ہے، گائے حلال ہے، بیل حلال ہے، بھینس حلال ہے. لیکن آپ مجھے یہ بتائیں چھری پھیری ہے اس پر اللہ اوپر بسم اللہ اللہ. اگر آپ بالکل اس کو چھری بھی پھیریں اور جو بھی ہے حلال جانور کو تکبیر نہ پڑھیں، کیا فتویٰ ہے جی؟ جائز ہے؟ حلال ہے کیا نام ہے؟ بس میری یہی غلط سی. بچوں میکڈونلڈ کو ایک تو یہ یہودیوں کے پاس بھیج رہے ہیں آپ پیسے، پیپسی کے بھی یہودیوں کے پاس بھیج رہے ہیں. شوارمے کھا رہے ہو تو اس میں مردہ گوشت ہے، میکڈونلڈ کا مردہ گوشت ہے. میکڈونلڈ والے آپ کو سور کی چربی میں یہ لاڈ جو ہے لاڈ بیٹے کیا نام ایک لاڈ ہوتا ہے، ایک لاڈ ہوتا ہے. یہ ذرا گوگل پر لکھنا پھر مجھے بتانا. اس لیے آج کی یہ خوبصورت نشست کہ جناب حضرت مولانا اختر سعید صاحب نے منعقد کی اور ہمارے بڑے ہی اچھے پیر طریقت حضرت مولانا جناب آصف کامران آصف صاحب جے ایک قطرہ بخشے مینوں کم بن جاندا میرا. تے میاں صاحب فرماندے نے صدا نہ باغی گل گل بولے اوے صدا نہ باغ بہاراں صدا نہ ماں پہ حسن جوانی تے صدا نہ صحبت یاراں تے باپ مرے سر ننگا ہوندا اوے ویر مرن کنڈ خالی ماں باج محمد بخشا تے کون کرے رکھوالی تے لے او یار حوالے رب دے اوے میلے 4 دناں دے اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر ملیں گے.